حضرت امام زین العابدین رضی اللہ تعالی عنہ سے کسی نے پوچھا تھا کہ شیخین کا مقام کیا ہے؟ شیخین امت کے ان دو بزرگوں کو کہا جاتا ہے، حضرت صدیق اکبر اور حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہما، ان کو کیا کہتے ہیں؟ شیخین. امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا تھا کہ اہل سنت کی نشانی یہ ہے کہ وہ شیخین کو امت میں افضل مانتے. فضیلت شیخین، یہ اہل سنت کی پہچان. تو یہ دونوں بزرگ ہیں شیخین صدیق و فاروق رضی اللہ عنہما. کسی نے امام زین العابدین سے پوچھا تھا کہ ان دونوں بزرگوں کا مقام کیا ہے؟ تو زین العابدین رضی اللہ عنہ نے کیا عجیب جواب دیا. آپ نے فرمایا، میں تمہیں کیا بتاؤں کہ ان کا مقام کیا ہے؟ روزے کا دروازہ کھول کے اندر دیکھ لو ان کا مقام. کیا مقدر ہے صدیق و فاروق کے، جن کا گھر رحمتوں کے خزینے ہیں. یہ بات بتانے کی نہیں، پڑھنے پڑھانے کی نہیں. فرمایا، روزے کا دروازہ کھول کے دیکھ لو صدیق اور فاروق کا مقام کیا ہے.